ماہ سفر المظفر کے حوالے سے ایک حدیث شریف پیش کی جاتی ہے کہ سرکار نے فرمایا، جو مجھے سفر کا مہینہ گزر جانے کی خبر دے گا میں اسے جنت میں جانے کی بشارت دوں گا۔ کیا ایسی کوئی حدیث حضرت نے پڑھی یا سنی؟ اور اگر ایسی کوئی حدیث شریف ہے تو اس کی شرح فرما دیں۔ میں نے نہ یہ حدیث اب تک پڑھی اور نہ میں نے کسی سے سنی۔ جن صاحب نے یہ حدیث بیان کی ہے ان سے حوالہ پوچھا جائے۔